حج کے لیے بھی جاتے ہیں لیکن ہمارے عارفوں سے کوئی پوچھتا ہے اور واقعی ایسا ہی ہے کہ کہاں کی تیاری ہے تو کہتے ہیں مدینے باپ جا رہا ہوں سرکار نے بلایا حالانکہ عمرہ بھی کریں گے حالانکہ حج بھی ہوگا لیکن عاشق کی زبان سے نکلتا ہے کہ کہاں جا رہا ہوں مدینے باپ اعلیٰ اعلیٰ بتاتا ہے ایسا کیسا ہوتا ہے پہلے بتا دیں کیسا ہوتا ہے پھر اگلے شعر میں بتا دیں کیسا کیوں ہوتا ہے سلام عمر پر گئے زندہ رہے مر چل چل حیات اپنے
کے دربار نبی سے سرکار قبول فرمانے اور اسی سال ہم سب سے منزل بڑی آیا بلا دربار